السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے. دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں جادو دیکھنا یا جادو کرنا یا جادو سیکھنا, جادو سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں عرض کرنے جا رہا ہوں. چنانچہ پہلا خواب ہے خواب میں جادوگر سے لڑنا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی جادوگر سے جو جادو دکھلا رہا ہے یا جادو کرتا ہے اس سے وہ لڑ رہا ہے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا سماج اور معاشرے میں فتنہ اور فساد ختم کرے گا اور لوگوں میں پیار اور محبت بانٹے گا, لوگوں میں آپس میں محبت اور پیار پیدا ہونے کا ذریعہ بنے گا. دوسرا خواب ہے خواب میں جادوگر دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں کوئی جادوگر دیکھا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ جس علاقے میں یہ جادوگر خواب دیکھنے والے نے دیکھا ہے اس علاقے میں فتنہ اور فساد برپا ہوگا, لوگوں میں آپس میں محبتیں ختم ہوں گی اور آپس میں جھگڑے اور نااتفاقی اور فساد برپا ہونے زیادہ ہوگا. تیسرا خواب ہے جادو دکھانا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ لوگوں کو جادو دکھا رہا ہے. اگر جادو دکھاتے ہوئے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کو اپنی ایجادات سے اور اپنی بڑے بڑے کارناموں سے لوگوں کو تعجب میں ڈالے گا اور ایسے ایسے کام کر کے لوگوں کو دکھلائے گا کہ لوگ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ یہ کام اس نے کیسے کر لیا ہے اور اس سے ذریعے سے یہ کام کیسے ہو گیا ہے, یعنی یہ اچھا خواب ہے. چوتھا خواب ہے جادو کرنا. کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو جادو کرتے ہوئے دیکھا کہ وہ کسی کے لیے یا کسی کے اوپر جادو کر رہا ہے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کو اپنے ماتحت کرے گا اور لوگوں کو اپنے انڈر میں کر کے ان سے اپنے مفاد اور اپنی غرض اور اپنی ضرورت کی چیزیں اور اپنے مقصد کے کام کروائے گا. پانچواں خواب ہے جادو سیکھنا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ جادو سیکھ رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دنیاوی کاموں میں نمایاں کامیابی حاصل کرے گا, یعنی دنیاوی امور میں خوب آگے بڑھے گا, ترقی پائے گا. اور چھٹا خواب ہے جادو دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں جادو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر دراز ہوگی اور خوب سیر و سیاحت کرے گا, خوب دنیا گھومے گا, خوب تفریح کرے گا, خوب اچھی سکون والی زندگی گزرے گی. تو دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں جادو سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.